الناس اللي هاي اي لا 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 مرکیا کھا مرکیا کھا مرکیا کھا مرکیا کھا 7 کلاس کھاونا مرکیا کھا 4 کے جی 5 کے جی دکھیا ہے گئی جگہ گھر کھڑے چے علی سنیا گلا 30 ٹکا 40 ٹکا 30 ٹکا 40 ٹکا لے لال چلو پچھلے سے بھی او گبلا تھے Gracias.